मैं पढ़ रहा हूँ कायदा तख्ती नंबर एक। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تكتي نمبر ایک مفردات الگ الگ حرفوں کو مفردات کہتے ہیں جیسے الف جلدی پڑھنا ہے الف کو باقی والے پورے حرف کو کھینچ کے پڑھنا ہے با تا سا کو زبان باہر نکل کے سا جیم ہا خا دال زال را زا سین شین سواد زواد توا زوا عین غین فا قاف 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 لام میم نون وو ہا حمزہ یا اور ایک ویڈیو میں ملتے ہیں اللہ حافظ